वेलकम बैक नाजरीन। अतर साहब कहते हैं ऑर्डर 3 नवंबर का साइन हुआ था उसी दिन और उसको डोगर कोर्ट ने एक्सेप्ट किया था, सो इट्स नॉट एन इशू। डॉक्टर साहब से मैंने पूछा कि इज इट एन इशू और नॉट। डॉक्टर साहब कहते हैं क्या कहते हैं, क्यों किया? मैं गुजारिश कर रहा था कि इशू 3 नवंबर का क्यों है। इसलिए बना कि कुछ लोगों को जो कलीग्स थे उनको सुप्रीम कोर्ट ने दिया नोटिस कंटेम्प्ट का, ठीक कि आपको इस 3 नवंबर के हुक्म का पता था, लिहाजा आपने ये कंटेम्प्ट की है, क्योंकि आपने जाके ओथ ले लिया। उन्होंने 3 नवंबर केस का जो था ये जजमेंट जो है वो उस कोर्ट को दिखाई और कहा ये देखिएगा इस पे एक जज साहब के साइन हुए हैं 5 के, पब्लिक स्टेटमेंट थी। अब अगर ये 5 के हुए हैं तो जो हमारा फेल है 3 वाला या 4 वाला वो उसको इस्तिस्ना मिलता है कंटेम्प्ट के लिहाज से। तो फिर जज साहब ने कहा अच्छा चलो हो गया सही, ये बताएं कि जब आपको इल्म हुआ कि हमने ये ऑर्डर पास किया हुआ है तो उसके बाद आपने क्या किया, लिहाजा ये कंटेम्प्ट नोटिस जो है आपको रहेगा। और मैं बड़े अदब से कहता हूं कि ये जो पीसीओ 12 अक्टूबर वाला था उसके तहत भी बहुत जजों ने ओथ ली थी, फिर उसको रेटिफाई होने तक 1 साल लगा बाय द पार्लियामेंट, 1 साल थंपिंग होती रही और वो जो पीसीओ था दैट रिमेन्ड इन फोर्स and the judges also remained on their seats. That question could also be asked from them कि अच्छा जब आपके इल्म में आ गया ये पीसीओ गलत है, इस दौरानिया में जब तक इसको पार्लियामेंट ने रेटिफाई नहीं किया, what was done, what overt act was done by these judges to decry that PCO? नहीं मगर डॉक्टर साहब आप डिस्कशन को ले गए हैं टुवर्ड्स द केस ऑफ दीज जजेस। मैं ये कह रहा हूं कि ये 3 it was a reply given, मैं just making a complete statement. Their reply was this. अच्छा, their reply. But do you think the order was signed or was it not signed? As per your knowledge. I think it was signed after the 5th. And if it was not signed on that day, do you think it was a valid order therefore? I wouldn't say so. I'd like to go to Naeem now. Naeem, are you there? Yes, sir. आपने गुफ्तगू सुनी, मेरा सवाल आपसे भी वही पहला वाला है कि क्या do you think the order was signed on that day? If not, was it a legitimate order or not? मैं दो तीन बातें अर्ज करना चाहता हूँ कि अथर ने 3.5 मिनट लिए हैं। अच्छा चले आप जल्दी 3.5 मिनट देंगे, राइट मिलेंगे आप। अच्छा पहले अथर ने ये कहा कि जज कैद में थे इसलिए वो साइन नहीं कर सके, फिर उन्होंने कहा कि ये वजीउद्दीन अहमद के केस में ऑर्डर पास हुआ, ये बिल्कुल ठीक है। जो ये बात नहीं बता रहे वो ये है कि 17 अक्टूबर को 2007 को चीफ जस्टिस साहब ने ऑर्डर पास किया वजीउद्दीन अहमद के केस में कि मैं इस केस में नहीं बैठ सकता क्योंकि ये सदर साहब की डुअल ऑफिस का है एंड इट इज प्रोप्राइटरी डिमांड्स दैट आई शुड नॉट सिट ऑन दिस केस। ये एक हिस्सा हो गया, लिहाजा वजीउद्दीन के केस में उनका बैठना बनता नहीं था। फिर ये बात दुरुस्त है कि 2 नवंबर को एक दरखास्त एतजाज एहसन साहब ने दी जिसको अदालत ने नहीं लिया, उन्होंने कहा फाइल करो। ये वही दरखास्त है जो कहा जाता है कि 3 की शाम को ली गई और इट वाज टेकन अप, बाद में उसको नंबर लगाया गया। अब 3 बातें, टाइमिंग देखिएगा। देयर इज नो डिस्प्यूट कि 3 बजे दोपहर को पीसीओ आ गया। देयर इज नो डिस्प्यूट कि 7 बजे डोगर साहब ने ओथ ले ली और 3 जजों ने सुप्रीम कोर्ट की ओथ ले ली। अब चूंकि मेरी उम्र भी आप जैसी है और सारे मेरे जज हैं, एक जज जो सुप्रीम कोर्ट में, मैंने उसने कहा कि 3 नवंबर को क्या हुआ, उन्होंने कहा कि मैं भी गया सुप्रीम कोर्ट असर की नमाज के बाद, वहां ना रुमानी साहब थे ना भगवान दास थे, वहां बैठे हुए थे राजा फयाज और वहां नासुल मुल्क बैठे हुए थे और मुझे कहा गया, चीफ जस्टिस साहब ने एक शॉर्ट सा ऑर्डर मुझे दिखाया कि ये हम पास करना चाहते हैं। कहते हैं मैं नीचे आ गया मगरिब की नमाज पढ़ने के लिए, मैं जब वापस गया तो मैंने कहा जी मैंने ये ऑर्डर साइन नहीं करना है। उस वक्त जब मैं नीचे आया तो जावेद इकबाल साहब ऊपर जा रहे थे। देयर इज एम्पल स्कोप फॉर दीज पीपल टू आर्ग्यू कि 7 जज उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद नहीं थे। अब जो तकलीफ ये है, और मैं अतर की वो बात के डोगर साहब का 6 वाला ऑर्डर है उस पर मैं आता हूं, जो 31 जुलाई को जजमेंट आई उसमें 7 दफा या 8 दफा यह कहा गया है कि ए बेंच ऑफ 7 जजेस वाज कॉन्स्टिट्यूटेड विच कन्वीन्ड एंड असेंबल्ड
اگر یہ 7 جج تھے ہی نہیں تو آرڈر پاس ہی نہیں ہوا. دوسری گزارش میری یہ ہے کہ جو اطہر فرما رہے ہیں یہ آرڈر والا جو ہے کہتے ہیں ڈوگر صاحب نے 6 کو, قیوم صاحب ایز دی اٹارنی جنرل نے ایک درخواست موو کی, اور میں ڈوگر صاحب چونکہ وکیل بھی ہیں اور میں ان کی کھجوریں بھی کھاتا ہوں بطور فیس, میں نے کہا کون سا آرڈر سیٹ اسائڈ کیا؟ انہوں نے کہا کوئی آرڈر نہیں تھا ریکارڈ پہ. دی آرڈر purported to have been passed. اب وہ آپ نے آرڈر دیکھا ہے, آپ دیکھیں گے کہ سپریم کورٹ کا ایک اصول ہے کہ پہلے سینئر جج سائن کرتا ہے پھر جونیئر جج سائن کرتے ہیں. اوپر 3 نومبر ہے, اس کے نیچے چیف جسٹس صاحب کے دستخط ہیں, پھر بھگوان داس صاحب کے دستخط ہیں جس پہ ڈیٹ 5 نومبر پڑی ہے, پھر اردو میں لکھا ہوا ہے جاوید اقبال, پھر اردو میں لکھا. جب یہ لکھا جاتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جج وہاں موجود نہیں ہے, یہ بائی سرکولیشن آرڈر ہو رہا ہے. اگر وہاں بیٹھے ہوتے تو کیا ضرورت ہے وہاں لکھنے کی کیسے کرنا ہے؟ قطع کلامی معاف, یہ پوائنٹس تو میں نے ریز کیے تھے, دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے یہ مختصر ایک بات بتا دیجیے, یو تھنک دیٹ آرڈر واز ایلیگل therefore؟ نہیں, دی آرڈر ڈڈ ناٹ ایگزسٹ. اوکے, if the order did not exist تو پھر نہیں, تو دین پھر پلیز مجھے اس کا جواب دیجیے جو اطہر صاحب نے کہا ہے کہ آرڈر اگر ایگزسٹ نہ کرتا تو ڈوگر صاحب نے پھر کیسے اس کو اگنور کر دیا اور اس کو ریجیکٹ کر دیا؟ آپ ججمنٹ پڑھیں, اطہر صاحب سے لے کے پڑھیں ججمنٹ, وہ کہتے ہیں purported to have been passed. اوکے, تھینک یو. میں There was no order in the Supreme Court. اور یہ تو ڈسپیوٹ ہی نہیں ہے کہ جو پریس کو دیا گیا unsigned order ہے. اوکے, تھینک یو. Now I'll come to you, اطہر. یہ مختصر because I want to move to the second point. I don't want to delay this. 5 صفحے ہیں. نہیں 5 صفحے نہیں, آپ نے صرف آرگیو نہیں, اس کی ضرورت نہیں. یہ نہیں کہہ رہا ہوں. دیکھیے پر ادروائز ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں, آپ اسکرین پہ دکھا دیں, آپ اسکرین پہ دکھا دیں اور آخری پیراگراف پڑھ لیں. جلدی سے پڑھ دیجیے, یہ مجھے بتا دیجیے کیا لکھا ہے. ختم ہوئی بات, پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ آرڈر ایلیگل ہے, ایگزسٹ کرتا ہے. جی بالکل. اگر یہ ساری باتیں دیکھیں, پہلے تو افسوس کی بات یہ, وہ کہہ رہے ہیں نہیں کہہ رہے ہیں purported to have been issued. میری عرض یہ ہے, اگر اس عدلیہ کے آپ خلاف نہیں یہ میری ایک پوری بات, پلیز وی آر ناٹ گوئنگ ٹو گو انٹو دوز ایشوز, ہم فیکٹس کے اوپر جا رہے ہیں. میری ایک عرض سن لیں. تو آپ ڈوگر کے تو حامی ہیں نا, تو ڈوگر کا تو فیصلہ پھر آپ کے نزدیک ٹھیک ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ پرپورٹڈ تو پورا پڑھ لیں 5. نہیں تو آپ بتا دیجیے کیا لکھا ہے. دیکھیں, یا وہ لکھ لیتے ہیں, ان کے لیے تو بڑا آسان تھا, وہ تو انٹرسٹڈ پارٹی تھے. افسوس یہ ہے کہ اس وقت ہر ایک جج اندر قید تھا, آپ اس کو لے رہے ہیں. میری قید تھا تو پھر کٹھے کیسے ہو گئے؟ سر قید وہ اس آرڈر کے بعد ہوئے, 7 بجے تو وہ واپس گئے سپریم کورٹ. چلے میں اب اس پوائنٹ کو چھوڑ دیتے ہیں. آپ you had your say, sir. Let's move to a second point. These are 5 pages. Everybody's made their case. Let's move to a second point. مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو 31st کی جو ججمنٹ ہے, اس نے ڈوگر صاحب کی جو ججمنٹ تھی اس کو اس نے ریجیکٹ کیا, اس نے کہا کہ یہ غلط تھی, اور آرگیومنٹ یہ دیا کہ ظفر علی شاہ کیس کا صحیح حوالہ نہیں دیا گیا ان ٹرمز آف کہ ججز کے سٹیٹس کیا تھا. یہی بات ہے نا جی, وہ جو پر انکیوریم کا جو کانسیپٹ ہے کہ جی آپ نے ایک ججمنٹ کے حوالہ دیا اور صحیح نہیں دیا, پوری ڈسکشن نہیں کی اور پھر آپ نے ججمنٹ دے دی. تو ڈو یو اگری کہ دیٹ جو سپریم کورٹ نے اس وقت جو یہ فیصلہ کیا کہ جی ڈوگر صاحب کا کیس غلط ہے, وہ صحیح انہوں نے یہ آرگیومنٹ دیا؟ پہلی بات یہ ہے کہ کریکٹ پرسپیکٹو میں دیکھ لیں. یہ ڈوگر خود کہتا ہے کہ ریسٹریننگ آرڈر ایشو ہوا تھا, یہ 5 صفحے کہتے ہیں, میں نہیں کہتا ہوں, یہ ڈوگر کہہ رہے اور اس کے ساتھ اشخاص کہہ رہے. یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا تھا کہ ایک سٹنگ سپریم کورٹ نے, ڈوگر اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے, ایکنالج کرتا ہے. نہیں بھائی میرے بھائی, وہ نہیں کرتے. مجھے تو حیران کس طرح. نہیں, I have respect and I have respect. فیکٹس تو کلیئر ہے. آج تک کبھی پی سی او سسپینڈ نہیں ہوا تھا, کسی کو ریسٹرین نہیں کیا گیا تھا, پہلی دفعہ ہوا. اب آپ کہیں کہ انہوں نے کیوں کیا, اور بات ادھر ہی سے شروع ہوئی. یا تو دیکھیں, میں خود گیا تھا 2000 میں جب پی سی او کا اوتھ لینا تھا, اور اس میں 5 جج جنہوں نے نہیں اوتھ لیا, ان کے سامنے میں گیا, انہوں نے پٹیشن پہ ریسٹریننگ آرڈر دینے سے انکار کر دیا, انہوں نے بھی وہ پی سی او مان لیا. اگر وہ اس دن ریسٹریننگ آرڈر دے دیتے 2000 میں تو بات ختم تھی. تھینک یو. ناظرین, ہم ایک بریک لے رہے ہیں, اس کے بعد پھر ہم ڈاکٹر صاحب کے پاس جائیں گے.